عمیر حسین یہ سوال کر رہے ہیں، کیا جنت میں شادی ہوگی؟ جن کی دنیا میں شادی نہیں ہوئی تھی اور شادی سے پہلے انتقال ہو گیا تھا، اس بارے میں کچھ؟ ہاں، جنت میں بھی شادی ہوگی، یہ حوروں سے نکاح ہوگا، تو میاں بیوی جنت میں رہیں گے. پھر یہ کہ جس کا شوہر معاذ اللہ دوزخ میں چلا گیا، بیوی جنت میں آ گئی، تو اب یہ جو بیوی ہے کسی جنتی شوہر کے ساتھ بیاہ دی جائے گی، اس کے ساتھ اس کا نکاح کر دیا جائے گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.